والعاقبة للمتقين. الصلاة والسلام على من كان نبيا وآدم بين الماء والطين وآله وصحبه أجمعين. وصدق على رسوله النبي الأمين المتين الكريم. ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين. فالحمد لله ہدیہ درود پاک کی ڈالی نچھاور کریں اور جھوم جھوم کر پڑھیں. نہ ادھر لے چلو نہ ادھر لے چلو، نہ ادھر لے چلو نہ ادھر لے چلو، نہ ادھر لے چلو، کہ نہ ادھر لے چلو نہ ادھر لے چلو، نہ ادھر لے چلو. میری جنت ہے جس جا ادھر لے چلو. سبحان اللہ سبحان اللہ. جنت ہے جس جا ادھر لے چلو. لٹکا دے اٹما. اور عشق احمد سے خالی ارے رہے سنو، عشق احمد سے خالی ارے رہے سنو، ہاں ارے رہے سنو. عشق احمد سے خالی ارے رہ سنو، ارے رہ سنو. کیا بھروسہ تمہارا کدھر. سبحان اللہ سبحان اللہ. بھروسہ تمہارا کدھر لے چلو، کیا بھروسہ تمہارا کدھر. باؤتریا باؤتریا. بس وہی شعر میں پڑھا. حضرات خطبہ مسنونہ کے بعد جس آیت مقدسہ کو عنوان گفتگو بنایا، خدا ارشاد فرما رہا ہے. کیا ارشاد فرما رہا ہے؟ یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول. جس کا سیدھا سا مطلب، سیدھا سا ترجمہ یہ ہے، اللہ ارشاد فرما رہا ہے اے لوگو تابعداری کرو
अल्लाह की और ताबेदारी करो रसूल अल्लाह की। बेशक बेशक सुभान अल्लाह। अगर अपने ज़हन को मेरी तरफ करेंगे तो इंशाअल्लाह अपनी बात को मैं हत्तन मकबूल कोशिश करूंगा आपके ज़हन में उतारने की, और जितनी बात करूंगा सब कुरान और हदीस के कुरान के रोशनी में करूंगा। एक एक बात कुरान से दलील देकर के करूंगा। इसलिए मैं चाहता हूँ दो ही बात बयान की जाए इस मजमे में, लेकिन वो कीमती हो जो आपके लिए भी जरिए निजात और हमारे लिए भी जरिए निजात, यानी बख्शिश का सामा आपके लिए भी हो और बख्शिश का सामा हमारे। सही है। देखो एक आदमी है नमाज पढ़ रहा है, एक आदमी है हज कर रहा है, एक आदमी है साहिब निसाब होकर के वो ज़कात अदा कर रहा है, एक आदमी है उसके दरवाजे पर कोई साइल पहुंच गया वो सदका खैरात कर रहा है। लेकिन आओ नमाजी से भी सवाल किया जाए, आओ एक हाजी से सवाल कर लिया जाए, एक सदका खैरात करने से सवाल कर लिया जाए। ए नमाजी बता नमाज किस लिए पढ़ रहा है? ए हाजी बता इतनी लंबी रकम खर्च करके और इतनी लंबी मसाफत तय करके काबा मुअज़्ज़मा क्यों जा रहा है? और वो मेहनत व मशक्कत से कमाने वाले इंसान बता तो अपनी गाढ़ी कमाई को एक साइल के हवाले क्यों कर रहा है? अजीज़ाने मन, जब ये सवाल हमने कुरान से किया है और उन तमाम लोगों से किया है तो आखिर तुम इतनी लंबी रकम क्यों खर्च कर रहे हो और अपना कीमती वक्त क्यों नमाज के पीछे ज़ाय कर रहे हो? तो अजीज़ाने मन, जब ये सवाल हमने नमाजी से किया है और हमने हाजी से किया है तो उन तमाम लोगों ने जबान होकर के आवाज दिया है नादान क्या तुझे नहीं मालूम हमने नमाज इसलिए पढ़ा है? हाजी ने जवाब दिया हमने हज इसलिए किया है कि अल्लाह राजी हो जाए, राजी हो जाए। बोलो सुभान अल्लाह। सबकी ख्वाहिश है क्या? हाजी की भी सोच, नमाजी की सोच अल्लाह राजी हो जाए। कौन राजी हो जाए? बोलते रहो तब बेदारी और बात भी समझ में आएगी। जी जी बोलिए। वरना दोस्त वही कहना होगा कि मौलवी साहब ने कहा प्याज खाना हराम, तो सामईन ने सुन लिया प्याज खाना हराम। तो प्याज और प्याज में फर्क है। और ये हुआ करता बोलने वाला तो अपनी रौ में बोलता चला गया और सुनने वाले का जिस्म तो सामने था मगर ज़हन कहीं और था, है ना? इसलिए ऐसा नहीं होना चाहिए। बात जो भी बयान की जाए बगौर समाप्त कीजिए। तो अजीज़ाने मन, सबकी सोच ये है अल्लाह राजी हो जाए, अल्लाह राजी हो जाए, अल्लाह खुश हो जाए, अल्लाह हमसे खुश हो जाए। जी बेशक बेशक। तो एक इतनी लंबी चौड़ी दुनिया है, दुनिया बहुत लंबी चौड़ी बहुत वसी है, भारी भरकम है, लेकिन दोस्त ये टिक की आवाज जो आ रही है थोड़ा रोको, आवाज सही करो ऑपरेटर। मैं अर्ज ये कर रहा था लंबी चौड़ी दुनिया में इसी जमीन के ऊपर और इसी आसमान के नीचे हर आदमी ये चाहता है वो साहिबे इरफानो ईका हो जाए, उसे बकाए रहमान नसीब हो जाए। वो कब्रो हश्र
میں کامیاب و کامرا ہو جائے۔ کوئی آدمی ایسا بیٹھا نیا ہے یوٹیوب اکاؤنٹ بنائیں جو چاہتا ہے کہ میں بیمار ہو جاؤں، کوئی چاہتا ہے؟ اگر کوئی ہو ایسا تو بتا دے۔ 800 یا کوئی آدمی ایسا ہے جو یہ چاہتا ہے میں امیر ہو کر بھکاری بن جاؤں؟ کوئی نہیں چاہتا ہے نا؟ یا یوں کہہ لیا جائے کوئی آدمی یہ چاہتا ہے کہ اللہ ہم سے ناراض ہو جائے، کوئی چاہتا ہے؟ کوئی نہیں چاہتا۔ ہر آدمی چاہتا ہے اللہ راضی ہو جائے۔ تو اللہ کو راضی کرنے کا طریقہ کیا ہے؟ آئیے میں آپ کو بتاتا ہوں، اور وہ بھی قرآن کے حوالے سے۔ اگر چاہتے ہو دنیا میں کامیاب و کامرا ہو جائے، ساتھ ہی ساتھ اللہ ہم سے راضی ہو جائے، اور قبر و حشر میں بھی کامیاب ہو جائے، تو ایک واحد طریقہ ہے، اور یہ میں نہیں کہتا ہوں بلکہ قرآن کہتا ہے۔ کیا کہتا ہے؟ قرآن کہتا ہے قُلْ إِن كُنتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ فَاتَّبِعُونِي يُحْبِبْكُمُ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ وَاللَّهُ غَفُورٌ رَّحِيمٌ۔ قرآن ارشاد فرما رہا ہے، اے لوگو اگر تم اللہ کو راضی کرنا چاہتے ہو، قرآن ارشاد فرما رہا ہے اے لوگو اگر تم خدا کو خوش کرنا چاہتے ہو، اللہ کو راضی کرنا چاہتے ہو، تو سب سے پہلے اس کے محبوب کی تابع داری کرو، سب سے پہلے اس کے محبوب کی فرما برداری کرو، اس کے محبوب کی بات کو مان لو، اس کے محبوب کی اطاعت و گزاری کرو۔ جب اس کے محبوب کی اطاعت کرو گے، اس کے محبوب کی فرما برداری کرو گے، اللہ تم سے راضی ہو جائے گا، تمہارے گناہوں کو بخش دے گا۔ بے شک اللہ گناہ بخشنے والا اور رحم کرنے والا ہے۔ اللہ فرماتا ہے قرآن میں، قرآن شاہد ہے، قرآن گواہ ہے، قرآن ارشاد فرما رہا ہے اللہ کو راضی کرنا چاہتے ہو تو قرآن کہتا ہے سب سے پہلے اس کے محبوب کی بات کو مانو، اس کے محبوب کی بات کو مانو گے، اللہ تم سے راضی ہو جائے گا، اللہ تم سے خوش ہو جائے گا، اور جب خوش ہو جائے گا تو تمہارے گناہوں کو بخش دے گا۔ بے شک اللہ گناہ بخشنے والا اور رحم کرنے والا۔ پہلے چھوٹے جانتے سے ہو ایسا کیوں کہنا پڑا؟ جب چینل فیمس ہو جائے پھر بڑا کون ایسا حکم ہوا کیوں؟ اتنا بڑا وجہ ہے اس کی، کارن تھا، جتنا چھوٹا ڈلبو اتنا سبب تھا، اور کیا پہلے چھوٹا چھوٹا کارن یہ تھا، وجہ یہ تھی، سبب یہ تھا کہ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کعب بن اشرف اور ان کے ساتھیوں کو دعوت اسلام دیا، کیا دعوت دیا؟ مانو میں اللہ کا نبی ہوں، مانو میں اللہ کا بھیجا ہوا پیغمبر ہوں، تمہارے ہدایت و رہنمائی کے لیے آیا ہوں، اللہ ایک ہے اور میں اس کا محبوب ہوں، تمہارے لیے تمہارے ہدایت کے لیے میں دنیا میں تشریف لایا ہوں، مانو اللہ ایک ہے۔ تو جانتے ہو کیا کہا تھا اس وقت ان لوگوں نے جب دعوت اسلام دیا تو لوگوں نے کہا کیا؟ قرآن شاہد ہے، قرآن گواہ ہے، لوگوں نے یہی کہا تھا نحن ابناء اللہ کہا کیا کہا؟ معاذ اللہ ان لوگوں نے کہا ہم
کسی اور کی بات کو نہیں مانیں گے، اس لیے کہ ہم اللہ کے بیٹے اور اس کے پیارے ہیں۔ آپ بتا سکتے ہو اللہ کے پاس کوئی بیوی ہے؟ اللہ کے پاس کوئی بیٹا ہے؟ اللہ کھاتا ہے، اللہ پیتا ہے، اللہ سوتا ہے، اللہ جاگتا ہے؟ نہیں اور ہرگز نہیں۔ اللہ کھانے سے پاک، اللہ پینے سے پاک، اللہ چلنے سے پاک، اللہ بولنے اور بات کرنے سے پاک۔ جب ان تمام چیزوں سے پاک ہے تو بیوی بچوں سے بھی پاک۔ بے شک بے شک، سبحان اللہ۔ لیکن جب نبی نے فرمایا کہ مانو میں اللہ کا بھیجا ہوا پیغمبر ہوں اور تمہارے ہدایت کے لیے، تمہیں صحیح راستہ دکھانے کے لیے آیا ہوں، تو ان ہماری بات کو مانو۔ تو ان لوگوں نے یہی کہا تھا، نحن ابناء اللہ واحباؤہ، ہم اللہ کے بیٹے ہیں اور اس کے پیارے ہیں، اس لیے کسی اور کی بات کو نہیں مانیں گے سوائے اللہ کے۔ تب اس وقت آیت کریمہ کا نزول ہوا تھا۔ تب اللہ نے ارشاد فرمایا، اسی وقت اللہ نے فرمایا تھا کہ اے محبوب اب دنیا والوں کو بتا دو، اے محبوب اب دنیا والوں کو باخبر کر دو، اے محبوب اب دنیا والوں کو آگاہ کر دو، جو آپ کے وسیلہ جلیلہ کو چھوڑ کر کے، آپ کے دامن رحمت کو چھوڑ کر کے اور اللہ کی بارگاہ سے قرب حاصل کرنا چاہتے ہیں، اللہ کی بارگاہ تک پہنچنا چاہتے ہیں، اللہ کو راضی کرنا چاہتے ہیں، تو اے محبوب ایسے لوگوں کو باخبر کر دو، اے لوگوں اگر تم اللہ کو راضی کرنا چاہتے ہو، اللہ کو خوش کرنا چاہتے ہو اور اللہ کی بارگاہ میں رسائی حاصل کرنا چاہتے ہو، تو سب سے پہلے میری بات کو مان لو، سب سے پہلے میری اطاعت و گزاری کر لو، اللہ تم سے راضی ہو جائے گا، تمہارے گناہ کو بخش دے گا، تمہارے خطاؤں کو مٹا دے گا اور تمہیں جنت میں داخل کرے گا، اور ایسی جنت میں داخل کرے گا اور جس جنت کے نیچے دودھ اور شہد کی نہریں بہائی گئی ہیں۔ بے شک سبحان اللہ۔ جنت دے گا اللہ جی، اسی لیے قرآن میں اللہ نے فرمایا، کیا فرمایا؟ وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ يُدْخِلْهُ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا وَذَلِكَ هُوَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ فرما رہا ہے کہ جب ہماری بات مانو گے، ہمارے محبوب کی بات مانو گے، تو ہم تمہیں جنت میں داخل کریں گے، ہم تمہیں جنت عطا کریں گے اور ایسی جنت میں داخل کریں گے جس جنت کے نیچے ہم نے دودھ اور شہد کی نہریں جاری کی ہیں۔ جی جی، اب دیکھ لو، اور وہ جنت جانتے ہو، علماء کے زبانی آپ نے سنا ہے، اللہ فرماتا ہے ہم نے اس جنت کو سونے اور چاندی کی اینٹوں سے بنا رکھا ہے، جی، اور گارا جو لگایا گیا ہے مشک کا لگایا گیا، مشک و عنبر کا۔ وہ جنت بتاؤ کتنی مہکتی ہوگی۔ جنت میں تو جناب اس طریقے سے حال ہے کہ جنت میں جب داخل کیا جائے گا، ایک ایک مرد پر 70 حوریں خدمت کے لیے مقرر کی جائیں گی۔ جی، یا تو ایک بیوی خدمت کرتے کرتے گھبرا جاتی ہے، وہاں 70 حوریں ملیں گی، حور، اور حور کا حال یہ ہوگا جناب، حدیث پاک میں آیا ہے کہ اگر ایک حور آسمان کی طرف سے یہ دنیا والوں کی طرف دیکھ لے تو اس کی روشنی سے، اس کی چمک سے دنیا والے بے ہوش ہو جائیں گے۔ بے شک سبحان اتنی اللہ روشن ہوگی، اتنی چمکیلی ہوگی، سبحان اللہ۔ اتنی خوبصورت ہوگی وہاں کی حور، جس کا کوئی جواب ہی نہیں کہ ہم لوگوں کے پاس الفاظ نہیں کہ بیان کریں۔
जी تو دوست 70 حوریں ملیں گی آپ کی خدمت کے لیے، اور اتنا ہی نہیں بلکہ اس جنت میں جس چیز کو کھانے کے لیے جی چاہے گا ابھی آپ سوچیں گے کہ فوراً وہ چیز آپ کے سامنے حاضر ہو جائے، فوراً وہ چیز حاضر ہو جائے۔ ابھی سوچا ہی تھا، خیال ہی کیا تھا کہ وہ چیز آپ کے سامنے پہنچ گئی۔ یہاں تو مانگنے پر لڑکے سے کہو پانی لاؤ تو 1 گھنٹے بعد لاتا ہے، کہو بیٹا یہ کام کر لو، کہاں ٹھہرو ابھی آتے ہیں، کہتا ہے کہ نہیں؟ کہنے پر نہیں سنتا، وہاں سوچنے پر سب کچھ حاضر ہو گیا۔ تو دوستوں اور بزرگوں، بہرکیف آئیے قرآن سے پوچھیں، اے خداوند قدوس کے مقدس کلام، تو نے تو بڑا اچھا ذہن دے دیا، تو نے تو بڑا اچھا مشن دے دیا ہے، تو نے تو بڑا اچھا درس دے دیا، تو نے تو بڑا اچھا سبق پڑھا دیا ہے کہ جب ہم اللہ کی تعریف، اللہ کی تابعداری کریں گے، اس کے محبوب کی فرما برداری کریں گے تو اللہ ہم سے راضی ہو جائے گا، اور جب راضی ہو جائے گا تو اس کے بدلے میں ہمیں جنت عطا کرے گا۔ لیکن ایک سوال اور ذہن میں ابھر رہا ہے، اور کیا ابھر رہا ہے؟ وہ یہ ابھر رہا ہے کہ اگر کوئی آدمی اللہ کی بات کو نہیں مانے گا، اللہ کی بات کو نہیں مانے گا، تو اے قرآن اس کے بارے میں تیرا کیا فیصلہ ہے؟ اے قرآن ذرا بتا اس کے بارے میں تیرا کیا حکم ہے؟ تو عزیزان من، جب یہ سوال ہم نے قرآن سے کیا ہے، اللہ کی مقدس کتاب سے کیا ہے، تو قرآن گویا ہوا اور ارشاد فرما دیا، اے سوال کرنے والے، کیا تو اپنے سوالوں کا اتر لینا چاہتا ہے؟ میں نے کہا ہاں میں اپنے سوالوں کا اتر لینا چاہتا ہوں۔ کہا تو اپنے سوالوں کا جواب لینا چاہتا ہے؟ میں نے کہا ہاں میں اپنے سوالوں کا جواب لینا چاہتا ہوں۔ کہا تجھے تسلی بخش جواب دے دوں؟ کہا ہاں میرے سوالوں کا تسلی بخش جواب دے دے۔ جب ہم خدا کی بات کو یا کوئی انسان خدا کی بات کو نہیں مانے گا، مصطفیٰ کی بات کو نہیں مانے گا، تو اس وقت تیرا کیا فیصلہ ہے؟ تو عزیزان من، جب یہ سوال ہم نے قرآن سے کیا تو قرآن گویا ہوا اور ارشاد فرما دیا، یوم تقلب وجوہہم فی النار یقولون یا لیتنا اطعنا اللہ واطعنا الرسول۔ جب کوئی بات نہیں مانے گا اللہ کی، جب کوئی بات نہیں مانے گا رسول اللہ کی، تو قرآن فرماتا ہے ایسے لوگوں کو جہنم میں داخل کیا جائے گا، اور ایسے لوگوں کے چہروں کو جب آگ میں الٹ پلٹ کر کے جلایا جائے گا جیسے دنیا والے مچھلی کو بھوجا کرتے ہیں۔ قرآن کہتا ہے نہیں مانو گے تو ایک دن وہ آئے گا، تمہیں جہنم کی آگ میں اس طریقے سے جھلسایا جائے گا، اس طریقے سے جلایا جائے گا جیسے دنیا والے آگ کے اوپر رکھ کر کے مچھلیوں کو الٹ پلٹ کر کے جلایا کرتے ہیں، جھلسایا کرتے ہیں۔ جی بے شک۔ اسی طریقے سے نہیں مانو گے تو انجام یہ ہوگا۔ جی خلاصہ دو بات خلاصہ ہوگا، بات مانو گے تو جنت ملے گی، اور نہ مانو گے تو ایندھن بننا پڑے گا، وہ بھی کس چیز کا؟ جہنم کا۔ دو بات کلیئر ہو گئی۔ اب آؤ بات کیسے مانی جاتی ہے، آؤ دیکھو دو بات اور بیان کر دوں، اس لیے کہ میں دیکھ رہا ہوں افراتفری کا ماحول ہے، اس وجہ سے گفتگو کو بس سمیٹنے کی کوشش کر رہا ہوں۔ عزیزان من، آؤ دیکھو قرآن سے پوچھا جائے، اے قرآن تو نے تو بڑا اچھا مشن دے دیا، تو نے تو بڑا اچھا ذہن دے دیا، تو نے تو بڑا اچھا درس دے دیا، تو نے تو بڑا اچھا سبق پڑھا دیا کہ جب ہم خدا کی بات کو مان لیں گے تو جنت میں جائیں گے، اور نہیں مانیں گے تو ہمیں ایندھن بننا پڑے گا۔ ہمیں کس چیز کا؟ آگ کا ایندھن بننا پڑے گا۔ تو عزیزان من، آؤ قرآن سے پوچھا جائے، یہ خداوند قدوس کے مقدس کلام ذرا اتنا اور بتا دے، ہم کس طریقے سے ہم بات کو مان لیں، کس طریقے سے اطاعت کریں، کس طریقے سے فرما برداری کریں، کس طریقے سے اطاعت گزاری کریں کہ جہنم کا ایندھن بننے سے بچ جائیں اور جنت میں ہم داخل ہو جائیں، جنت میں جانے کا ہمیں موقع فراہم کر دیا جائے۔ تو عزیزان من، اس طریقے قرآن ارشاد فرماتا ہے اگر تو اللہ کی بات کو ماننا چاہتا ہے تو اس طریقے سے بات کو مان لے، اس طریقے سے فرما برداری
बरदारी कर ले। अगर इस तरह तू जन्नत में जाना चाहता है तो इस तरीके से अल्लाह की फरमा बरदारी कर, इस तरीके से रसूलुल्लाह की इताअत गुज़ारी कर, जिस तरीके से सैयदना सिद्दीक़ अकबर ने किया है, जिस तरीके से फारूक आज़म ने किया है, जिस तरीके से उस्मान गनी ने किया है, जिस तरीके से अली बिन मुर्तज़ा ने किया है, जिस तरीके से हज़रत हंज़ला ने किया है, जिस तरीके से अमर बिन आस ने किया है। मैंने कहा ये कुरान सुना है, ये कुरान बहुत लंबी फहरिस्त ना बता, ये कुरान तमाम लोगों का नाम बता, किसी एक सहाबी की फरमाबरदारी हमारे सामने रख दे ताकि उनके जैसी फरमाबरदारी हम करके खुदा को राजी कर ले और खुदा को राजी करके जन्नत का ईंधन बनने से बच जाए और जन्नत में जाने का मौका फराहम कर दिया जाए। वो अजीज़ाने मन, जब इस तरीके से हमने सवाल किया, बहुत सारा नाम ना गिना, बहुत लंबी चौड़ी फहरिस्त हमारे सामने ना पड़, बल्कि एक नाम बता। तो कुरान ने कहा है अगर एक नाम सुनना चाहता है तो अमरो बिन आस की बारगाह में आ जा। यही अमरो बिन आस है, अमरो बिन आस है। एक मर्तबा अमरो बिन आस सहाबी है, सहाबी उसको कहते हैं जो अपनी जिंदगी में रसूलुल्लाह को अपने माथों की आंखों से देख लिया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और इताअत फरमा बरदारी करते करते दुनिया से वो चला गया। जी जी, उसी को सहाबी कहते हैं। अजीज़ाने उसने बड़ा माकूल जवाब दिया, कहा अमरो बिन आस की बात कर, ये सहाबी रसूल है। एक मर्तबा हजरत अमरो बिन आस गुलाबी रंग का लिबास पहनकर, कैसा गुलाबी, बेदार हैं जी, मैंने क्या कहा, किस कलर का, गुलाबी। अमरो बिन आस गुलाबी रंग का लिबास पहनकर नबी की बारगाह में हाजिर हो गए। किसकी बारगाह में? नबी की बारगाह में हाजिर हो गए। तो मेरे आका ने जब देखा तो मेरे आका ने इरशाद फरमाया, मा हाज़ा, ये क्या है? क्या कहा? मा हाज़ा, ये क्या है? इतना ही कहा था। हज़रत अमर आस कहते हैं मैं समझ गया, अभी नबी ने इतना ही फरमाया मैं समझ गया। अब वहां बैठा ही था कि उठ खड़ा हो गया, उठ खड़ा हुआ और खड़े होने के बाद मैं अपने घर चला गया और घर जाने के बाद मैंने अपना लिबास उतार दिया, यानी कपड़ा उतार दिया और उतारने के बाद फौरन दूसरा लिबास पहन लिया और लिबास पहनने के बाद उस कपड़े को मैंने जला दिया। क्या क्या? जला दिया। और जलाने के बाद दूसरा कपड़ा ज़ेबे तन करने के बाद रसूल की बारगाह में हाजिर हो गए। जब रसूल की बारगाह में हाजिर हो गए तो मेरे आका ने इरशाद फरमाया, ए अमरो बिन आस, बताओ तुमने अपने पुराने कपड़े को क्या किया? क्या फरमाया? पूछा पुराने कपड़े को क्या किया? अमरो बिन आस अर्ज करते हैं, हबीबी या रसूल अल्लाह, मैंने उसे जला दिया, मैंने उसे आग के हवाले कर दिया। कहा आग के हवाले कर दिया? कहा हाँ या रसूल अल्लाह, मैंने उसे आग के हवाले कर दिया। इसलिए आपने कहा महाज़ा, ये क्या है? मैं समझ गया मेरे आका को ये रंग पसंद नहीं है, मेरा ये लिबास पसंद नहीं है। तो ए आका, अरे जब मेरे कपड़े का कलर आपको पसंद नहीं है तो बताओ उस कपड़े को अपने घर के अंदर हम कैसे रह देंगे? अरे जब रखना पसंद नहीं किया तो बताओ पहनना कैसे पसंद कर सकते हैं? तो अजीज़ाने मन, आओ देखो वो अमरो बिन आस थे, रसूलुल्लाह ने कहा ये क्या है तो उन्होंने पहनना न छोड़ दिया और रखने की बात तो दरकिनार, उसे जला करके आपके हवाले कर दिया। आज हम ये हैं, आज हम भी रसूल के शहदाई, आज हम भी रसूल के मानने वाले, आज रसूल की इताअत और फरमाबरदारी करने का दावा करते हैं। मगर देखो देखो, एक ऐसा लिबास पहनते हैं, कैसा लिबास, जिस लिबास को पहनने के बाद अल्लाह उसके रसूल उस पर लानत और मलामत करते हुए नजर आ रहे हैं। अब तो जनाब लड़कियां मर्दों का लिबास पहन के घूम रही है, लड़कियां मर्दों का।
बुशर्ट और जींस पहन कर घूम रही है। अजी जनाब इतना ही नहीं है बल्कि मर्द भी ऐसे हो चुके हैं कि जनाना लिबास पहन कर घूम रहे हैं। न अब लड़की की पहचान रह गई है न लड़कों की पहचान रह गई है। अल्लाह अल्लाह खबरदार, इस तरीके से अगर कोई कर रहा है तो नबी फरमाते हैं अल्लाह भी उस पर लानत भेजता है और फरिश्ते भी उस पर लानत भेजते हैं और नबी भी उस पर लानत भेजते हैं। ऐसा लिबास ना पहनो। इतना ही नहीं, अब तो शादी ब्याह का मामला आ गया। शादी ब्याह की बात तो छोड़ दीजिए, उमूमन देखने में ये आता है एक सहाबी रसूल हैं, सहाबी रसूल अपने हाथ में सोने की अंगूठी पहनकर रसूल की बारगाह में हाजिर हो गए। मेरे आका ने जैसे ही देखा फौरन उसको निकाल दिया और निकालने के बाद उसे फौरन फेंक दिया, यानी बहा दिया। और मेरे आका ये कहते हुए वहां से चले गए, क्या तुमने कोई ऐसा आदमी है जो ये चाहता है कि मैं अपने हाथ में आग की चिंगारी रखूं? तो हर सहाबा ने कह दिया या रसूलल्लाह, हमने किसी की ऐसी सोच नहीं है कि मैं अपने हाथ में आग की चिंगारी रखूं। अजीजाने मन, फिर मेरे आका जब वहां से चले गए कहते हुए, और दिगर सहाबा वहां पर मौजूद थे और दिगर सहाबा किराम ने उस सहाबी से कहा अब तो रसूल यहाँ से चले गए हैं, रसूल यहाँ से रफू चक्कर हो गए हैं, जाओ तुम अपनी अंगूठी को उठा लो और अंगूठी को उठाने के बाद ले जाओ मार्केट में, इसे बेच करके उसका पैसा अपने खर्च में ले लो। अजीजाने मन, इतना सुनने के बाद उस सहाबी ने बड़ा माकूल जवाब दिया था, ए सहाबा सुनो सुनो, ऐ मेरे शहदाइयों सुनो सुनो, ऐ मेरे रफियों सुनो सुनो, ऐ मेरे हमनवाओं सुनो सुनो, तुम उस अंगूठी को उठाने की बात कर रहे हो? कहा हाँ हाँ उस अंगूठी को उठाने की बात कर रहा हूँ। कहा उस अंगूठी को बेचने की बात कर रहे हो? कहा हाँ हाँ उस अंगूठी को बेचने की बात कर रहा हूँ। कहा उसके पैसे को काम में लाने की बात कर रहे हो? कहा हाँ हाँ उस पैसे को काम में लाने की बात कर रहा हूँ। तो कसम खुदा की उस सहाबी रसूल ने बड़ा जवाब दिया था, कहा ये सहाबा सुनो, अरे जिस रसूल ने जिसकी अंगूठी को, जिस रसूल ने जिस अंगूठी को अपने हाथ से निकाल करके जमीन पर बहा दिया है और मना कर दिया है, कसम खुदा की मेरा अकीदा है मैं ऐसी अंगूठी को ना हाथ लगा सकता हूँ और ना पहन सकता हूँ। और करो मुसलमानों, वो सहाबी रसूल है, सोने की अंगूठी को नबी ने बहाया था, किसी और ने नहीं बहाया था, और कह दिया था कि सोना पहनना हराम है, मर्द के लिए सोना पहनना हराम है, इसलिए ये औरतों की जीनत है, मर्दों की जीनत नहीं है। मर्द सिर्फ एक 4 आने की अंगूठी पहन सकता है, वो भी किस चीज की अंगूठी? चांदी की अंगूठी, उसके अलावा कोई भी चीज मर्द के लिए पहनना जायज नहीं है। तो बताओ मेरे आका ने फरमाया तुम सोना पहन रहे हो, कल यही हाथ तुम्हारा जहन्नम में जलाया जाएगा। इसलिए अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि ये चीज तुम्हारे लिए जीनत नहीं है। रसूल फरमा रहे हैं सोना मर्द के लिए हलाल नहीं बल्कि हराम है, तुम पहन नहीं सकते हो। तो अजीजाने गिरामी, जब सहाबा को मेरे आका ने मना कर दिया तो सहाबा मान गए। क्यों मान गए? इसलिए कि जब रसूल खुश होंगे तो खुदा खुश हो जाएगा, और जब खुदा खुश हो जाएगा तो जन्नत मिल जाएगी, और अगर खुदा खुश नहीं हुआ तो जन्नत के बजाय मुझे जहन्नम का ईंधन बनना पड़ेगा। आज भी देखो, वो तो सहाबा की बात रही, आज हमारी बात है। रसूल फरमाते हैं झूठ मत बोलो, चोरी मत करो, चुगलखोरी मत करो, इन तमाम चीजों से वगैरह वगैरह। कहते हैं कि अगर आप झूठ बोलते हैं तो झूठ सबसे बड़ा गुनाह है, और इतना बड़ा गुनाह है कि तुम्हारी तमाम नेकियों को वो खा जाएगा। जी बेशक। जैसे बहुत मोटी लकड़ी ताकतवर हो, आग के हवाले कर दो तो उसकी सारी ताकत को खींच लेती है।
نہیں کھینچتی ہے، جلا کر کے خاک کر دیتی ہے۔ اسی طریقے سے نماز پہ نماز پڑھتے جاؤ، حج پہ حج کرتے جاؤ، زکات پہ زکات دیتے چلے جاؤ، صدقہ خیرات کرتے جاؤ، وظائف پر وظائف پڑھتے چلے جاؤ، اور جھوٹ بھی بولتے جاؤ تو تمہاری ساری نیکیاں برباد۔ اس لیے جھوٹ سے پرہیز کرو، چغل خوری سے پرہیز کرو، اور دیگر تمام خرافات سے پرہیز کرو۔ تمام خرافات سے پرہیز کرو۔ جب ان تمام چیزوں سے پرہیز کرو گے تو اللہ بھی راضی ہو جائے گا، مصطفیٰ بھی راضی ہو جائیں گے، اور جب مصطفیٰ راضی ہو جائیں گے، اللہ راضی ہو جائے گا، تو قسم خدا کی میں کہتا ہوں، میں نہیں بلکہ میرا عقیدہ کہتا ہے، عقیدے کی بات نہیں ہے، قرآن کہتا ہے جب مصطفیٰ کی بات مان لو گے، خدا کی بات مان لو گے، تو تمہارے جنت میں جانے کے لیے دروازہ کھول دیا جائے گا۔ بے شک بے شک۔ بس اسی گفتگو کے ساتھ میں اپنی گفتگو کو اختتام پذیر کرتا ہوں، اور خدا کی بارگاہ میں دعا گو ہوں، پروردگار عالم ہم تمامی اشخاص کو اپنا اور اپنے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا فرما بردار بنائے، اپنے محبوب کے بتائے ہوئے اصول کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق رفیق عطا فرمائے، اور صحابہ کرام کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق رفیق عطا فرمائے۔ بس ایک شعر کے ساتھ، میں دعائیہ جملہ کے ساتھ میں اپنی گفتگو کو اختتام پذیر کرتا ہوں کہ خوب کی سیر چمن، سبحان اللہ۔ خوب کی سیر چمن پھول چنے شاد رہے، خوب کی سیر چمن ارے پھول چنے شاد رہے، باغباں جاتا ہوں، باغباں جاتا ہوں، گلشن تیرا باد رہے۔